이런 것이 جمعرات 17 اکتوبر 2019 ریڈیو زرمبش پر خبروں کے ساتھ میں ہوں سارم بلوچ. دروت و درو باتیں. سب سے پہلے آج کی خبروں کی سرخیاں پیش خدمت ہے. آواران میں آرمی آپریشن, کئی افراد لاپتہ, گھروں میں توڑ پھوڑ. کوئٹہ میں ریموٹ کنٹرول بم دھماکہ, ایک ہلاک, متعدد زخمی. مخبر کو قتل کرنے کی ذمہ داری قبول کرتے ہیں یو بی اے. تربت کے پوش علاقے میں شدت پسند مذہبی تنظیم جیش العدل کے کمانڈر کے گھر پر پولیس کا چھاپہ. تربت کیس کو اہلکاروں پر حملہ, نقصان کی اطلاع نہیں. بلوچستان مختلف حادثات واقعات میں کئی افراد ہلاک و زخمی. بلوچستان یونیورسٹی طلباء و طالبات ہراساں اسکینڈل, صوبہ حکومت نے کمیٹی تشکیل دے دی. اختر منگل اور بلوچستان بار کونسل کا وی سی کی برطرفی اور تحقیقات کا مطالبہ. چترال میں روڈ حادثہ, 6 افراد ہلاک, کئی زخمی. پی ٹی ایم عدم تشدد کے فلسفے پر کار بند رہے گا, منظور پشتین. پاکستانی وزیراعظم کا ایران سے حوثیوں کی قید میں پاکستانی فوجیوں کی رہائی کی اپیل. برطانوی ہائی کمشنر نے پاکستانی وزراء کو شاہی جوڑے سے ملنے نہیں دی. افغانستان میں ہیلی کاپٹر حادثے اور بم دھماکے میں کئی اہلکاروں سمیت متعدد افراد ہلاک و زخمی. کرد شہریوں کی ہلاکت پر اقوام متحدہ کا ترکی سے تحقیقات کا مطالبہ. شام میں آپریشن روکنے کے لیے امریکی وفد کی ترکی آمد, ترکی کا آپریشن جاری رکھنے کا اعلان, جبکہ کینیڈا اور اسپین نے ترکی کو اسلحہ فراہمی روک دی. اب خبریں تفصیل کے ساتھ دوست مراد بلوچ سے. آواران کے مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر فوجی آپریشن جاری ہے. اطلاعات کے مطابق آواران کے علاقے کولوا, مادگی کلات, بدرنگ, کڈے ہوٹل اور ڈنڈار میں بڑے پیمانے پر فوجی آپریشن کیا جا رہا ہے, جہاں پاکستانی فوجی اہلکاروں نے پورے علاقے کو گھیرے میں لے کر علاقے میں آمد و رفت کے تمام راستوں پر ناکہ بندی کر کے سخت چیکنگ کر رہے ہیں اور دوران آپریشن متعدد افراد کو حراست میں لے کر نامعلوم مقام پر منتقل کرنے کی بھی اطلاعات ہیں. کوئٹہ کے ڈبل روڈ پر پولیس موبائل کے قریب بم دھماکہ ہوا ہے. پولیس کے مطابق دھماکے میں ایک اہلکار ہلاک جبکہ 4 پولیس اہلکاروں سمیت 9 افراد زخمی ہو گئے ہیں. بم ڈسپوزل اسکواڈ کے مطابق دھماکے میں 6 سے 8 کلو گرام بارودی مواد استعمال کیا گیا ہے اور بارودی مواد موٹر سائیکل میں نصب تھا. دھماکہ ریموٹ کنٹرول ڈیوائس کے ذریعے کیا گیا ہے. یونائیٹڈ بلوچ آرمی کے ترجمان مزار بلوچ نے میڈیا میں اپنے جاری کردہ ایک بیان میں کہا ہے کہ 2 ستمبر کو ہمارے سرمچاروں نے کوئٹہ کے علاقے ہزار گنجی میں سرکاری مخبر جمشیر کو فائرنگ کر کے ہلاک کیا. جمشیر کی ہلاکت کی ذمہ داری اب تک تنظیمی پالیسیوں کی وجہ سے سیغہ راز میں رکھا گیا تھا. ترجمان کے مطابق جمشیر بلوچ نوجوانوں کی مخبری میں براہ راست ملوث تھا اور اس کے علاوہ تمام سرکاری مخبر اور بلوچ دشمن عناصر ہمارے نشانے پہ ہیں اور ہمارے حملے آزاد بلوچستان کی حصول تک جاری رہیں گے. تربت کے پوش علاقے میں بلوچستان پولیس نے جرائم پیشہ اور پاکستانی ڈیتھ اسکواڈ کے سرغنہ ملا عمر کے گھر پر چھاپہ مارا ہے. تاہم گرفتاریوں کے حوالے سے کچھ نہیں بتایا جا رہا. ملا عمر ایران کے زیر انتظام مغربی بلوچستان میں رہتے تھے جہاں خاندانی تنازعات اور جرائم پیشہ سرگرمیوں کی وجہ سے ایران پولیس کو مطلوب ہے. اپنے انہی سرگرمیوں کی وجہ سے ملا عمر گزشتہ ایک دہائی سے مشرقی بلوچستان میں پاکستانی فورسز کی سرپرستی میں رہ رہے ہیں. جب پاکستانی سرکار کی شہ پر ملا عمر نے دشت میں عوام کو فرقہ وارانہ بنیاد پر تنگ کرنا شروع کیا تو بلوچ سرمچاروں اور ملا عمر کے درمیان جھڑپ ہوئی. سرمچاروں کے محاصرے سے ملا عمر پاکستانی ایف سی کی مدد سے زخمی حالت میں بچ کر نکلنے میں کامیاب ہوا اور منظر عام سے ہٹ گیا. تاہم مغربی بلوچستان میں مشرقی بلوچستان کے مہاجرین کو ہدف بنا کر قتل کرنے کے کئی واقعات میں ملا عمر کا نام لیا جا رہا ہے.
ذرائع ملا عمر کا نام مغربی بلوچستان میں سرگرم سنی تکفیری تنظیم جیش العدل سے جوڑتے ہیں، لیکن غیر واضح طور پر جیش العدل اس وابستگی کی تردید کرتی ہے۔ واضح رہے کہ جیش العدل ایک مذہبی سنی تکفیری تنظیم ہے جو اپنی مسلح جد و جہد کو ایران میں سنیوں کے حقوق کی جد و جہد قرار دیتی ہے۔ جیش العدل کو پاکستان میں نہ صرف دیگر سنی انتہا پسند تنظیموں کی مدد حاصل ہے بلکہ پاکستانی فورسز نے بھی جیش العدل کو محفوظ ٹھکانے فراہم کیے ہیں۔ مغربی بلوچستان میں بیشتر بلوچ سنی حنفی عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ وہاں بلوچ شیعہ اور دیگر مذہبی فرقوں سے بھی تعلق رکھتے ہیں۔ کیچ کے مرکزی شہر تربت میں کیسکو اہلکاروں پر مسلح افراد نے فائرنگ کی ہے۔ فائرنگ کا واقعہ تربت کے علاقے سیٹلائٹ ٹاؤن میں اس وقت پیش آیا جب ایس ای کیسکو ریاض احمد کیسکو اہلکاروں کے ہمراہ بجلی کے غیر قانونی کنیکشن کاٹ رہے تھے۔ فائرنگ کے واقعے میں کسی کے زخمی یا جان بحق ہونے کی کوئی خبر موصول نہیں ہوئی ہے۔ تاہم تازہ ترین اطلاعات کے مطابق مقامی انتظامیہ نے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے۔ کیچ کے شہر تربت میں کیچ کور کے پل پر موٹر سائیکل اور ایک گاڑی کے درمیان تصادم ہوئی ہے۔ تصادم کے نتیجے میں موٹر سائیکل پر سوار دو افراد موقع پر ہی جام بحق ہو گئے ہیں۔ جام بحق افراد کا تعلق تمپ کے علاقے میرآباد سے ہے، جن کی شناخت مکتوم ولد محمود اور داؤد ولد راشد کے نام سے ہوئی ہے۔ حب ندی کے کنارے سے ایک شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق حب ندی کے کنارے سے برآمد ہوئی لاش کو جام غلام قادر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں پر اس کی شناخت وقار کے نام سے ہوئی ہے، جو حب کے علاقے گلشن امیر آباد کا رہائشی بتایا جاتا ہے۔ دوسری طرف شاہ نوریانی کے دربار سے ایک شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے، جس کی شناخت محمد اعجاز کے نام سے ہوئی ہے۔ مقامی انتظامیہ نے ضروری کارروائی کے بعد لاش عیدی کے حوالے کر دیا ہے۔ چاغی کے سرحدی علاقے میں سیاپٹ کے مقام پر غیر قانونی طور پر ایران جانے والے افراد کی گاڑی پر فائرنگ کے نتیجے میں دو افراد موقع پر ہلاک جبکہ چار افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق مذکورہ افراد کی گاڑی پر ڈاکون نے فائرنگ کی ہے، فائرنگ کے نتیجے میں گاڑی بھی جل کر راکھ ہو گئی ہے۔ بلوچستان اسمبلی کی کٹ پتلی اسپیکر عبدالقدوس بزنجب نے یونیورسٹی آف بلوچستان میں طلباء و طالبات کو ہراساں کرنے پر اعلی سطحی کمیٹی قائم کر دی ہے۔ کمیٹی میں ثنا بلوچ، شکیلہ نوید، دنیش کمار، ماجبین شیران، میر اسد بلوچ، احسان شاہ، سلیم کھوسا اور فضل آغا شامل ہیں۔ کمیٹی جلد سے جلد اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ کمیٹی نے کہا ہے کہ ہماری بچیاں اور بچے لاوارث نہیں، یونیورسٹی میں طلباء و طالبات کو ہراساں کرنے کا مسئلہ سنگین ہے اور دور دراز علاقوں سے آنے والے بچیوں کو ہراساں کرنے پر آنکھ بند نہیں کر سکتے، اس لیے ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ دوسری طرف بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ سردار اختر جان مینگل نے بلوچستان یونیورسٹی میں طالبات کو بلیک میل کرنے اور ہراساں کرنے کے واقعے کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب بات ہماری عزت کی ہو تو ہم کسی صورت سمجھوتا نہیں کریں گے، اور تمام انسانی حقوق کے کارکنان، پارلیمنٹیرین، وائس چانسلر کے استعفے کا مطالبہ کرے۔ ان کا کہنا تھا کہ بلوچستان یونیورسٹی میں جو کچھ ہوا وہ انتہائی ناگوارا ہے، یہ جانا کہ ہماری بیٹیاں یونیورسٹی جانے پر محفوظ نہیں انتہائی اشتعال انگیز ہے۔ اختر مینگل کا مزید کہنا تھا کہ اپنی بہنوں اور بیٹیوں کی فکر کرتے ہوئے کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، اور وائس چانسلر کے بارے میں ہمارے پہلے ہی شکوک و شبہات موجود تھے، انہوں نے تعلیم کی جگہ کو ایک قید خانے میں تبدیل کر دیا ہے۔ بلوچستان بار کونسل نے بھی بلوچستان یونیورسٹی میں طالبات کو ہراساں کرنے کی مذمت اور یونیورسٹی کے وائس چانسلر کی فوری معطلی اور انہیں تفتیش میں شامل کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ واقعہ بلوچستان کے طلباء و طالبات کو تعلیم سے دور رکھنے کے مترادف ہے، اور بلوچستان میں ایک ایسا ماحول پیدا کر کے تعلیمی دروازے بند کیے جا رہے ہیں۔ بلوچستان یونیورسٹی میں غیر اخلاقی حرکات سے بلوچستان کی بدنامی ہوئی ہے،
اس سلسلے کے تمام ذمہ داروں کو معطل کر کے غیر جانبدارانہ تحقیقات کی جائے اور ملوث ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ چترال کے علاقے میں ایک مسافر کوچ تیز رفتاری کے باعث دریا میں جا گری ہے۔ حادثے میں 6 افراد موقع پر ہی جان بحق جبکہ 8 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اطلاع ملنے پر مقامی افراد اور پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی ہے، جنہوں نے لاشوں اور زخمیوں کو حادثے کا شکار بس سے نکال کر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کیا ہے۔ پشتون تحفظ موومنٹ کے سربراہ منظور پشتین نے کہا ہے کہ ہم پشتون وطن سے اچھے اور برے عسکریت پسندوں اور ان کی پشت پناہی کرنے والوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کے لیے میدان عمل میں ہیں۔ منظور پشتین نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ پشتون تحفظ موومنٹ عدم تشدد کے فلسفے سے ہرگز روگردانی نہیں کرے گی اور نہ ہی ہم کر سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان کی ملٹری آپریشنز کے بعد تو ہمارے گھر بھی نہیں رہے، سب کچھ ویران اور برباد ہے۔ ہمارے پاس بددعا اور احتجاج کے دو آپشنز ہیں۔ منظور پشتین نے مزید کہا ہے کہ خڑ قمر اور خیسور جیسے واقعات کی آزادانہ تحقیقات ضروری ہیں تاکہ تاریخ لکھنے والوں کے علم میں آ جائے کہ ریاست پاکستان نے پشتونوں کو نسل در نسل کچلنے کی کس حد تک کوشش کی ہے۔ اطلاعات ہیں کہ پاکستان کے وزیراعظم عمران خان نے دورہ ایران کے دوران حوثی فوج کے قبضے میں موجود پاکستانی فوجیوں کی رہائی کی درخواست کی ہے، لیکن ایران نے یہ کہہ کر معذرت کی ہے کہ ایران حوثیوں کو نہ تو کنٹرول کرتا ہے اور نہ ہی ان کے معاملات میں مداخلت کرتا ہے۔ اطلاعات کے مطابق پاکستانی فوجیوں کی ایک بڑی تعداد سعودی اتحادی افواج کی طرف سے لڑتے ہوئے یمن میں حوثی باغیوں کے ہاتھوں گرفتار ہوئے ہیں۔ پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے برطانوی شاہی جوڑے کے اعزاز میں برطانوی ہائی کمیشن کی جانب سے عشائیہ تقریب بدنظمی کا شکار ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے تقریب میں بہت سے مہمان آئے ہی نہیں ہے اور آئے ہوئے بہت سے مہمان واپس چلے گئے ہیں۔ برطانوی ہائی کمیشن کی جانب سے شاہی جوڑے کی اعزاز میں عشائیہ کی تقریب کے دوران پاکستان کے وزیر داخلہ اور وزیر دفاع سمیت دیگر وزراء کو شاہی مہمانوں کے قریب جانے نہیں دیا گیا ہے، جن میں پاکستان کے وزیر داخلہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ اعجاز شاہ، وزیر ترقی و منصوبہ بندی خسرو بختیار، وزیر دفاع پرویز خٹک، وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری اور معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق آوان اور نعیم الحق سمیت دیگر شامل تھے۔ اس ناروا سلوک پر حکومتی وفد نے یہ معاملہ برطانوی سفیر کے ساتھ بھی اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ افغان فضائیہ کا ایک ہیلی کاپٹر فنی خرابی کے باعث بلخ میں گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ صوبہ بلخ میں افغان فوج کی 8ویں شاہین کور کے ترجمان نے اعتراف کیا ہے کہ منگل کے روز فوجی مشقوں کے دوران افغان فضائیہ کا ایک ہیلی کاپٹر مزار حیرتان شاہراہ پر گر کر تباہ ہوا ہے۔ واقعے میں 4 پائلٹوں سمیت 7 افغان فوجی ہلاک ہوئے ہیں۔ دوسری طرف صوبہ لغمان میں ہونے والے ایک کار بم دھماکے میں 2 فوجی ہلاک اور 6 فوجیوں سمیت 26 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ ایک غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق لغمان کے ایک ضلع ہیڈ کوارٹر میں پولیس کوارٹرز کی عمارت کے باہر ہونے والے دھماکے سے قریبی مدرسے کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ اقوام متحدہ کے دفتر برائے انسانی حقوق کے کمشنر نے کہا ہے کہ شام میں ایک مسلح گروپ کے ہاتھوں بعض کرد جنگجوؤں اور ایک سیاستدان کی بے دردی سے قتل پر ترکی کو ذمہ دار ٹھہرایا جا سکتا ہے۔ دفتر نے ترکی سے ان ہلاکتوں کی تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ انسانی حقوق کمشنر دفتر کے ترجمان نے جنیوا میں منگل کے روز ایک بریفنگ میں کہا کہ شام میں کردوں کی ہلاکتوں کی فوٹیج حاصل کی جا رہی ہے۔ انہیں شام کے سرحدی شہر منبج کے نزدیک ترکی کے اتحادی شامی گروپ احرال الشرکیہ کے جنگجو نے گولیاں مار کر موت کی نیند سلا دیا تھا اور پھر ان کی فوٹیج انٹرنیٹ پر چڑھا دی تھی۔ شام میں ترکی کی فوجی کارروائی روکنے کے لیے امریکہ سمیت عالمی برادری متحرک ہو گئی ہے، جس کے سلسلے میں امریکی نائب صدر مائک پینس اور وزیر خارجہ مائک پومپیو بدھ کو انکرہ پہنچ گئے ہیں۔
جہاں وہ ترکی پر شام میں جاری فوجی آپریشن روکنے کے لیے دباؤ ڈالیں گے۔ امریکی ایوان صدر کے مطابق مائک پینس ترکی میں امریکی وفد کی قیادت کریں گے، جس میں وزیر خارجہ مائک پومپیو کے علاوہ قومی سلامتی کے مشیر رابرٹ اوبرائن اور سفیر جیمز جیفری بھی شامل ہوں گے۔ یہ وفد شام میں فوری طور پر جنگ بندی کرانے کے لیے ترکی سے مذاکرات کرے گا، تاکہ شام میں کرد انتظامیہ کے خلاف ترکی کا آپریشن بند کیا جا سکے۔ وفد آج ترکی صدر رجب طیب اردوان سے ملاقات کرے گی۔ دوسری طرف ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے شمالی شام میں فوری جنگ بندی کی امریکی اپیل کو مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ ترکی کی پیش رفت جاری رہے گی۔ صدر اردوان نے منگل کو صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ وہ جنگ بندی کے اعلان کی بات کہتے ہیں، ہم کبھی بھی جنگ بندی کا اعلان نہیں کریں گے، وہ ہم پر آپریشن بند کرنے کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں، وہ پابندیوں کا اعلان کر رہے ہیں، ہمارا مقصد واضح ہے، ہم کسی بھی پابندی سے پریشان ہونے والے نہیں۔ ادھر امریکہ میں ڈیموکریٹک سینیٹر جین شیہن نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ آئندہ ماہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کا واشنگٹن کا دورہ منسوخ کر دیں۔ اس سے قبل ڈیموکریٹک پارٹی کے دو سینیٹرز کرس مورفی اور وین ہولن بھی یہ مطالبہ کر چکے ہیں۔ یاد رہے ترک ایوان صدر نے رواں ماہ کے دوران امریکی صدر کی دعوت پر دورے کا اعلان کیا تھا۔ اسپین اور کینیڈا نے ترکی کو اسلحہ اور فوجی ساز و سامان کی برآمدات بند کر دی ہے۔ اسپین نے یہ فیصلہ ترکی کی شام کے شمال مشرقی علاقے میں کردوں کی زیر قیادت فورسز کے خلاف فوجی کارروائی کے رد عمل میں کیا ہے۔ اس کے علاوہ اسپین کی سوشلسٹ حکومت نے ترکی سے شام میں فوری طور پر فوجی کارروائی روکنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلے کہ آپ ریڈیو زرمبش کے روزانہ نیوز بلٹن کے علاوہ ریڈیو زرمبش کی تمام نشریات کے ساتھ ساتھ زرمبش براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کی تمام پیشکشیں ہماری ویب سائٹ www.zrambish.com کے علاوہ ہمارے فیس بک پیج اور ہمارے یوٹیوب چینل پر بھی دن کے کسی بھی وقت سن سکتے ہیں۔ سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ آج کی نشریات یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ بلوچستان کو جاننے اور دنیا سے باخبر ہونے کے لیے سنتے رہیے ریڈیو زرمبش۔